أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب إذا كره أن يأكل معه عبده. الأدب المفرد میں آج جو باب میں نے آپ کے سامنے پڑھا ہے، اس کا تعلق اسی سلسلے سے ہے کہ اپنے نوکروں خادموں کے ساتھ معاملہ کرنے کے کیا آداب اسلام نے ہم کو سکھائے ہیں. ہمارے پاس کام کرنے والے، چاہے دکان میں ہوں، مکان میں ہوں، ہماری اپنی کسی بڑی کمپنی میں ہوں، یا چھوٹے موٹے وقتی طور پہ ہم نے کسی کام کے لیے اجرت پہ رکھا ہو، تو جن کو ہم نوکری پر رکھتے ہیں، نوکر کے طور پہ اپنے پاس رکھتے ہیں، خادم خادمہ کے طور پہ رکھتے ہیں، تو ان سے متعلق اسلام نے جو آداب سکھائے ہیں ان کا تذکرہ چل رہا ہے. تو آج اسی سلسلے کا ایک تین باب آپ کے سامنے رہیں گے، اور تینوں کے تینوں باب بنیادی طور پر ایک مسئلے سے جڑے ہیں، لیکن الگ الگ اس میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ادب ہمارے سامنے رکھے ہیں. سب سے پہلا باب جو امام بخاری نے آج یہاں ذکر، امام بخاری کا متعین کردہ جو آج میں نے پڑھا آپ کے سامنے، کہ اگر کوئی آدمی اس بات کو ناپسند کرے کہ اس کا غلام اس کے ساتھ بیٹھ کر کھائے، اس کا غلام اس کے ساتھ بیٹھ کر کھائے، اس بات کو ناپسند کرے، تو سوال یہ ہے کہ ایسا ناپسند کرنا غلط ہے کیا؟ غلام کو اپنے ساتھ برابر بٹھا کے کھلانا نہیں چاہتا، تو ایسا ناپسند کرنا کیا یہ برا ہے؟ ایک بات. اور دوسری بات ہے کہ اگر ناپسند کرتا ہے کہ وہ اپنے ساتھ بٹھا کر کھلائے تو کیا کرے؟ کیا اسلام نے اسے کسی اور چیز کا حکم دیا ہے؟ یہ مسئلہ اس باب میں امام بخاری واضح کر رہے ہیں. اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث روایت کی ہے صحیح سند کے ساتھ. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کسی نے پوچھا کہ اگر آدمی کے پاس کوئی نوکر ہے اور ایسا نوکر ہے جو اس کا کھانا بناتا ہے، اور کھانا بنانے میں جو مشقت تکلیف ہوتی ہے وہ تکلیف اٹھاتا ہے، اور جو گرمی لگتی ہے وہ گرمی بھی برداشت کرتا ہے. پرانے زمانے میں تنور ہوا کرتا تھا، تنور پہ روٹیاں جو ہے سیک کر روٹی بنائی جاتی تھی، گوشت بنانے کے لیے بھی آگ کا سامنا کرنا پڑتا تھا، تو محنت بھی لگتی ہے، گرمی بھی برداشت کرنی پڑتی ہے. کیا ایسے خادم سے متعلق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ حکم دیا ہے کہ جب کھانے کے لیے بیٹھو تو تم اس کو بھی اپنے ساتھ بلا لو؟ اس نے کھانا بنایا، آپ کے لیے بنایا، جب آپ کھانے بیٹھیں تو کیا اس کو ساتھ میں بلا لو؟ ایسا کوئی حکم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے؟ جو صاحب حضرت جابر سے یہ سوال کر رہے تھے، شاید انہوں نے کسی سے سنا کہ اللہ کے نبی کا یہ حکم ہے کہ اگر تم میں سے کسی کا خادم محنت کرتا ہے، پکوان پکاتا ہے، تو کھاتے ہوئے اپنے خادم کو بھی کھانے میں شریک کر لیا کرو. تو اسے کنفرم کرنا چاہ رہے ہیں، معلوم کرنا چاہ رہے ہیں. تو حضرت جابر سے پوچھا کہ کیا اللہ کے نبی نے ایسا حکم دیا ہے کہ اپنے خادم کو بھی اپنے ساتھ مدعو کر لو؟ حضرت جابر نے کہا کہ قال نعم، کہا کہ ہاں اللہ کے نبی نے حکم دیا ہے. تو پہلا ادب تو یہ معلوم ہوا کہ اگر آپ کا خادم، آپ کا نوکر کھانا بنایا ہے تو اللہ کے نبی کا یہ حکم ہے کہ کھاتے ہوئے اپنے کھانے میں اسے شریک کریں، آپ اسے اپنے ساتھ شامل کریں. فَإِن كَرِهَ أَحَدُكُمْ أَن يَطْعَمَ مَعَهُ فَلْيُطْعِمْهُ أُكْلَةً فِي يَدِهِ. حضرت جابر نے جواب دیا اور مزید یہ بھی بتایا کہ اللہ کے نبی نے یہ بھی حکم دیا ہے کہ اگر تم کو یہ برا لگتا ہے کہ خادم کو اپنے ساتھ بٹھاؤ. کیوں برا لگتا ہے؟ یہاں میں ذری سی بات واضح کر دوں. اگر آدمی خادم کو خادم ہونے کی وجہ سے اپنے آپ کو برتر سمجھ کر اسے نیچے بٹھانا چاہتا ہے، اسلام کی نظر میں یہ پسندیدہ چیز نہیں ہے. اسٹیٹس کا مسئلہ جسے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ میرا اسٹیٹس ہے کہ وہ میرے برابر بیٹھ نہیں سکتا، تو اسلام کی نظر میں یہ ناپسندیدہ چیز ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے معاشرے کے کمزور لوگوں کے ساتھ بھی، حالانکہ فرق بہت تھا،
لیکن اللہ کے نبی معاملہ کرتے ہوئے ایک مسلمان ہونے، ایک انسان ہونے کے اعتبار سے ان لوگوں کا جو حق بنتا تھا وہ مقام اللہ کے نبی نے ان کو دیا. لیکن مسئلہ ایسا ہوتا ہے کہ کبھی کبھار ہوتا یہ ہے کہ میں ہوں، میرے ساتھ میرا کوئی مہمان شریک ہے، ہم بہت ساری ایسی گفتگو کرتے ہیں جو نہیں چاہتے کہ خادم کو معلوم ہو، یا کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ خادم کھانا ہونا بنایا ہے تو اس کے کپڑوں میں پکوان کی بو رہے گی، مختلف قسم کی بو رہے گی، پسینے کی بو رہے گی، وہ کھانے میں شریک ہوگا تو مجھے بھی اچھا نہیں لگتا یا میرے مہمان کو بھی اچھا نہیں لگتا، تو ایسی کسی وجہ سے ناپسند کرتا ہے، ایسی کسی وجہ سے ناپسند کرتا ہے تو کیا کرے؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ پھر ایسا کام کرے، چاہے آپ کے پاس مہمان ہوں یا آپ اکیلے ہوں، اگر اسے کھانے میں شریک نہیں کر رہے ہیں تو جو کھانا اس نے بنایا ہے اس میں کا ایک لقمہ، یعنی ایک آدھ لقمہ، تھوڑا سا کھانا اس کے ہاتھ ہی میں سے ہی دے دے، یعنی اس کو بھی کھلا دے، اس کو بھی کھلا دے. یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی طرف سے بہت ہی بڑی حکمت بھری تعلیم ہے. پہلا مسئلہ تو یہ معلوم ہوا کہ اگر کوئی آدمی ناپسند کرتا ہے کہ اس کا غلام اس کے ساتھ بیٹھے، تو جیسے ہم نے کہا اسٹیٹس کا مسئلہ بنا کر اگر کوئی اسے اپنے ساتھ بٹھانا نہیں چاہتا یہ اچھی بات نہیں، یہ ناپسندیدہ بات. لیکن اگر کوئی دوسری وجہ ہے، جیسے وہ اپنے کچھ خاص دوستوں کے ساتھ بیٹھا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ اس مجلس کی کوئی بات اس کے کان میں پڑے، یا وہ ان کے برابر بیٹھ کر مجلس میں، اپنے دوست اپنے ہوتے ہیں، کوئی معزز آدمی بھی آ کے مجلس میں شریک ہو جائے تو ہمیں برداشت نہیں ہوتا، اس جذبے سے اگر خادم کو دور رکھنا چاہتا ہے یا خادم کے جسم کی بدبو وغیرہ اس سے دور رہنے کے لیے کرتا ہے تو اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے، یہ گناہ نہیں. پہلا مسئلہ، اگر ایسا کچھ ہوتا ہے تو اسلام یہ کہتا ہے کہ آپ کو چاہیے کہ اپنا کھانا جو اس نے بنایا ہے آپ کے لیے بنایا ہے، آپ کا کھانا ہے، لیکن آپ اسے اس میں شریک کر لیں، ساتھ میں نہیں تو دو چار لقمے اس کے حوالے کر دیں. اس تعلیم کے پیچھے حکمتیں کیا ہیں؟ اہل علم نے بہت ساری باتیں بتائی ہیں. سب سے پہلی چیز اہل علم نے کہا کہ یہ نظر بد اگر لگ سکتی ہے تو بچنے کا ایک بہت اچھا راستہ ہے. کھانا اگر بہت اچھا ہو اور اس غریب مسکین کو کھانے کے لیے نہ ملتا ہو، امانت دار اگر ہو تو امانت دار ہوتے ہوئے وہ ہاتھ نہیں لگائے گا، لیکن ہو سکتا ہے کہ اس کی نظر لگ جائے، آپ اگر اسے دلا دیں گے تو پھر وہ اس کی نظر کے اثر سے آپ محفوظ رہیں گے. اور دوسری چیز یہ ہوگی کہ وہ آدمی اس کے دل میں کھانا بناتے ہوئے آپ کی طرح کھانے پینے کا جو شوق ہے، محرومی کا جو احساس ہے، وہ ختم ہو جائے گا. وہ ایک ٹکڑا، ایک لقمہ، ایک تھوڑا سا جو ہے کھانا جو آپ اسے دیتے ہیں، آپ کے کھانے میں کوئی زیادہ کمی نہیں کرے گا، آپ کے لیے کوئی بڑی بات نہیں، لیکن اس غریب کے لیے، اس بیچارے کے لیے بہت بڑی چیز ہے، اس کے دل سے محرومی کا جو احساس ہے وہ ختم کر دے گا. اور تیسری بات یہ بھی ہوگی کہ آپ سے متعلق اس کے خیالات بڑے اچھے ہوں گے، آپ سے محبت بڑھ جائے گی اس آدمی کی، وہ آپ کے بارے میں سوچے گا کہ یہ ہمیشہ میرا بھی خیال رکھتا ہے، میرے بارے میں بھی سوچتے ہیں، تو آپ سے اس کی محبت بڑھ جائے گی اور اگلی بار وہ کھانا بنانے میں اور توجہ دے گا، اور محنت دے گا، اس کی جو پرفارمنس کہی ہے، اس کا جو کارکردگی اس کی جو ہوتی ہے وہ اور بہتر ہوتی چلی جائے گی. ایسے دسیوں فائدے ہیں. دیکھیے اسلام جو ہے وہ عبادات سے شروع ہوتا ہے، تو یہ جو اخلاق اور معاملات کی چھوٹی چھوٹی تعلیمات، آداب ہیں، ان سب کو شامل کر کے اسلام مکمل ہوتا ہے. اور ہم ایک اچھے مسلمان اسی وقت ہیں جب یہ سارے آداب اپنائیں، اور جب یہ سارے آداب اپنائیں گے تو اسلام کتنی بڑی رحمت ہے ہمارے لیے، ہمارے سماج کے لیے، یہ بات میری اور آپ کی سمجھ میں آئے گی. تو جو پہلا باب تھا وہ یہ تھا کہ اگر کوئی آدمی اس بات کو ناپسند کرے کہ میرا اپنا غلام میرے ساتھ بیٹھ کر کھائے تو کیا کرے؟ کہا جو کھانا وہ آپ بنا رہے ہیں وہ کھانا اسے دے دیں، اس میں سے کچھ حصہ دے دیں. یہ ادب سکھایا گیا. اگلا باب ہے قال الامام البخاري رحمه الله باب يطعم العبد مما ياكل. باب اس مسئلے کے بیان میں کہ غلام کو اس میں سے کھلائے جو وہ خود کھاتا ہے، اس میں سے کھلائے جو وہ خود کھاتا ہے. اس باب میں حضرت جابر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہی سے یہ بھی روایت ہے، یہ بھی صحیح سند کے ساتھ آئی روایت ہے. کہتے ہیں کہ کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یوصی بالمملوکین خیرا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی وصیت کیا کرتے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کی وصیت کرتے تھے. ویقول، اور آپ فرماتے تھے، اطعموہم مما تأکلون والبسوہم من لبوسکم ولا تعذبوا خلق اللہ. کہتے تھے کہ تم کھلاؤ اس میں سے جو تم کھاتے ہو، والبسوہم من لبوسکم تمہارے اپنے لباس میں سے ان کو پہناؤ، ولا تعذبوا خلق اللہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کو عذاب میں مبتلا نہ کرو، تکلیف میں مبتلا نہ کرو.
اس حدیث میں جو سب سے پہلا جملہ آیا وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم غلاموں سے متعلق حسن سلوک کرنے کی تاکید کرتے تھے، وصیت کرتے تھے۔ آپ جانتے ہیں عربی زبان میں جسے وصیت کہتے ہیں اس حکم کو کہتے ہیں جس حکم کو تاکید کے ساتھ دیا جائے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم خود اپنے آپ میں بہت غیر معمولی ہے، لیکن اللہ کے نبی کا حکم اگر وصیت کے درجے میں ہو، تاکید کے ساتھ اللہ کے نبی نے حکم دیا ہو، تو کتنی بڑی بات ہے۔ تو ادب یہ ہے کہ اپنے غلام، آپ کے اپنے غلام ہیں، اور یہ بات بار بار بتا چکا ہوں کہ غلام ہی اس زمانے میں نوکر عام طور پہ ہوا کرتے تھے، تو ہمارے لیے حکم یہی ہے کہ آپ کے اپنے نوکر کے ساتھ آپ بہتر سے بہتر سلوک کر رہے ہیں، یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے۔ گویا آپ اپنے غلام کے ساتھ بہتر سلوک کریں گے تو غلام کے ساتھ بہتر سلوک کرنے کے جو دنیاوی فائدے ہیں وہ تو ہیں ہی، لیکن سب سے بڑا فائدہ ہوگا کہ نبی کی سنت کی پیروی کرنے کا ثواب آپ کو ملے گا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت اور آپ کی تعلیم کا، آپ کی ہدایت کا لحاظ رکھنے کا آپ کو ثواب ملے گا۔ ایک بات آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جو تم کھاتے ہو اس میں سے کھلاؤ، اور تمہارے اپنے جو لباس ہیں انہی میں سے پہناؤ۔ یہ مسئلہ پچھلے ابواب میں گزر چکا ہے کہ یہ شرط نہیں ہے، یہ ضروری نہیں ہے کہ جو آپ کا کھانا ہے اسی میں سے کھلاؤ اور جو آپ کا لباس ہے وہی لباس پہناؤ، لیکن یہ ضروری ہے کہ آپ انہیں کھلائیں اور ان کو پہنائیں، یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے، یہ آپ کا اپنا جو ہے فرض بنتا ہے کہ آپ اسے کھلائیں پلائیں۔ لیکن اگر وہ کھلانا پلانا آپ کے کھانے ہی میں سے ہو جائے، آپ کے کپڑوں ہی میں سے ہو جائے، تو یہ زیادہ بہتر ہے۔ مسئلے کی تفصیل پچھلے ابواب میں گزر چکی ہے۔ اور چوتھی بات جو اس حدیث میں اللہ کے نبی نے کہی وہ یہ کہ لا تعذبوا خلق اللہ، اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ کی مخلوقات کو تکلیف مت دو، عذاب میں مبتلا نہ کرو۔ ایک تو اس کا عام مسئلہ ہے، عام حکم ہے کہ تمام مخلوقات میں سے کسی مخلوق کو بیجا تکلیف مت دو، ایک۔ دوسری یہ کہ یہ جو غلام ہیں یہ بھی اللہ کی مخلوق ہیں، ان کو تکلیف مت دو اور کسی بھی قسم کی تکلیف مت دو۔ اور خاص طور پر جس سیاق میں بات کہی گئی اس میں یہ معنی ہے کہ یہ جو اللہ کے بندے ہیں، جو تم کھاتے ہو اگر اچھا اچھا ہمیشہ کھاتے ہو، اس کو نہیں کھلاتے ہو، ہمیشہ اچھا پہنتے ہو، اسے کبھی پہناتے نہیں ہو، تو اس کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے، اس کے دل کو تکلیف پہنچتی ہے، وہ تکلیف محسوس نہ کرے۔ اس لیے کبھی اپنا کھانا کھلا دیا کرو، یعنی اپنے کھانے میں سے حصہ دے دیا کرو، اور اپنے جو اچھے کپڑے ہوتے ہیں ویسے کپڑے کبھی ان کو بھی پہنا دیا کرو تاکہ ان کو کسی قسم کی تکلیف محسوس نہ ہو۔ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا حکم ہے۔ ایک تو سیاق جو ہے کھلانے اور کپڑے پہنانے کا اس سے متعلق بھی ہے، اور عام حکم یہ بھی ہے کہ خیال رکھو کہ یہ تمہارے اپنے غلام، تمہارے نوکر ضرور ہیں، لیکن یہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہیں، ان کو تکلیف دینے والا کوئی کام، کوئی اقدام تم اپنی طرف سے نہ کرو۔ تو یہ ایک اور ادب ہے کہ آپ اگر ان کو کھلا رہے ہیں پلا رہے ہیں تو آپ خیال رکھیں کہ ان کی دل جوئی ہونی چاہیے، ان کا دل جیتنے کی کوشش کیجئے۔ اور یاد رکھیے کہ اگر آپ ان کا دل جیتنے کی کوشش کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کے پاس آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت پر عمل کرنے کا اجر بھی پائیں گے، اور یہ غلام کے ساتھ حسن سلوک کرنے کے نتیجے میں یہ غلام آپ کے حق میں کس قدر مخلص ہوگا، کس قدر آپ کا خیر کا ہو جائے گا، کس قدر شوق سے آپ کے کام کرے گا، اور کس قدر زیادہ آپ کے لیے فکر مند ہوگا، آپ اندازہ لگا ہی سکتے ہیں۔ اور اسی سلسلے کا تیسرا ایک اہم باب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کیا ہے، وہ یہ ہے، کہتے ہیں باب هل يجلس خادمه معه اذا اكل، کیا یہ ضروری ہے کہ اپنے خادم کو اپنے پاس ہی بٹھا کر کھلائے؟ ایک تو حکم یہ ہے کہ جو آپ کھا رہے ہیں اس میں سے کھلائیں، لیکن کیا اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے خادم کو اپنے ساتھ ہی بٹھائیں، یا ساتھ بٹھائے بغیر بھی کر سکتے ہیں؟ یا دوسرے الفاظ میں یہاں یوں بھی پڑھا گیا کہ هل يجلس خادمه معه اذا اكل، کہ کیا غلام خود اپنے مالک کے ساتھ بیٹھ کر کھا سکتا ہے؟ اہل علم نے یہاں کہا کہ پچھلے باب میں جو بتایا وہ یہ تھا کہ مالک اگر ناپسند کرے بٹھانا تو ناپسند کرنا اس کے لیے درست ہے کہ نہیں ہے۔ اس باب میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ ٹھیک ہے مالک تو بٹھانے کے لیے تیار ہے، لیکن کیا نوکر کے لیے مناسب ہے کہ وہ اپنے مالک کے برابر بیٹھے؟ هل يجلس خادمه معه، کیا اس کا خادم آدمی کے برابر بیٹھ کر کھانا کھا سکتا ہے، یا اسے خود یہ خیال رکھ لینا چاہیے کہ کبھی مالک کے برابر نہ بیٹھے؟ یہ مسئلہ اس باب میں بیان کیا جا رہا ہے۔ اس باب میں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دو حدیثیں بیان کی ہیں۔ سب سے پہلی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، صحیح روایت ہے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں
کہ اذا جاء احدکم خادمہ بطعامہ فلیجلسہ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم میں سے کسی کا خادم اس کے پاس آئے تو اسے بٹھا لے اپنے پاس, کھانا لے کر آئے تو اسے اپنے پاس بٹھا لے. فَإِن لَّمْ يَقْبَلْ, اگر وہ کھانا قبول نہ کرے, بیٹھنا پسند نہ کرے, فَلْيُنَاوِلْهُ مِنْهُ, تو اس آدمی کو اس کے ہاتھ میں تھوڑا سا کھانا دے دے. وہی بات جو پچھلے باب میں آئی, لیکن اس میں صراحت کے ساتھ یہ الفاظ آئے کہ یہ اچھا ہے, یہ بہتر ہے کہ خادم کو اپنے ساتھ بٹھا لے. تو مالک کے لیے بہتر ہے کہ خادم کو اپنے ساتھ بٹھا لے, اور نوکر کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے مالک کے برابر بیٹھ کر کھائے, کوئی عیب نہیں اس میں. مالک کے لیے جائز ہے, مالک کے لیے بہتر ہے کہ وہ بٹھائے, اور نوکر کے لیے جائز ہے کہ وہ اپنے مالک کے برابر بیٹھ کر کھائے. اور اگر کسی وجہ سے وہ بیٹھنا نہیں چاہتا ہے تو کوئی حرج نہیں, وہ انکار بھی کر سکتا ہے, نوکر انکار کر سکتا ہے, یا مالک چاہے تو اسے ساتھ میں نہ بٹھا کر اس کے ہاتھ میں کھانا دے سکتا ہے. اور آخری جو حدیث اس سلسلے میں بیان کی گئی, حضرت ابو محذورہ کا واقعہ ایک ہے حضرت عمر کے ساتھ. حضرت ابو محذورہ کہتے ہیں کنت جالسا عند عمر, صحیح سند کے ساتھ یہ واقعہ آیا ہے, کہتے ہیں کہ میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. کہ اذ جاء صفوان ابن امیہ بجفنہ, کہتے ہیں صفوان ابن امیہ ایک بڑے برتن لے, بڑا سا برتن لے کر آئے, یحملها نفر فی عباء, اتنا بڑا برتن تھا کہ ایک چادر میں ایک کپڑے میں اس برتن کو رکھ کر کئی لوگ اٹھا کر لائے تھے. بڑا سا لگن جسے کہتے ہیں ہمارے ہاں, بڑا سا جو ہے وہ ٹب جیسی چیز کہیے یا بڑی ڈش کہیے جس میں کئی لوگ یعنی کپڑے میں کے سہارے سے اٹھا کر لاتے ہیں. فوضعوها بین یدی عمر, حضرت عمر کے سامنے رکھ دیا. فدعا عمر ناسا مساکین وارقا من ارقاء الناس حولہ, تو حضرت عمر نے کیا کیا, جو مسکین قسم کے لوگ, فقیر قسم کے لوگ تھے, ویسے لوگوں کو بلایا, اور اسی طرح خود اپنے نہیں بلکہ دیگر لوگوں کے جو غلام موجود تھے وہاں, ان غلاموں کو بلایا, فقیروں کو بلایا, غلاموں کو بلایا جو خود ان کے بھی نہیں تھے, لوگوں کے تھے لیکن آس پاس رہنے والے لوگ تھے, تو آس پاس کے فقیروں کو بھی بلایا, آس پاس کے غلاموں کو بھی بلایا. فَأَكَلُوا مَعَهُ, تو حضرت عمر نے کیا کیا, اس پکوان میں جو خصوصی طور پہ بنوایا تھا سب کو شریک کر کے کھانا کھایا. میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ عام طور پر لوگ اسے اسٹیٹس کا مسئلہ سمجھتے ہیں, لیکن حقیقت یہ ہے کہ ایسے غریبوں کو ساتھ میں بٹھا کر کبھی ان کو آپ کھاتے ہوئے دیکھیں نا, بیچارہ جس شدت سے کھاتا ہے, جس کیفیت سے کھاتا ہے, اس کو دیکھ کر آپ کو لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کتنی بڑی نعمت ہمارے اوپر کی ہے. ان کو کھلانے کا اپنا ایک مزہ ہے. کبھی آدمی کو جو ہے ایسے لوگوں کو اپنے ساتھ لے کر کھانا چاہیے, ضروری نہیں کہ ہمیشہ کریں آپ, لیکن کبھی کبھار یہ عادت بنائیے کہ کچھ فقیروں مسکینوں کے ساتھ مل بیٹھ کر, کمزور طبقے کے لوگوں کے ساتھ مل بیٹھ کر اپنے گھر میں کھانا کھائیں, تب پھر آپ کو اس کا مزہ الگ آئے گا. حضرت عمر کا یہی معاملہ ہوا کہ انہوں نے کھانا کھایا. ثم قال عند ذلك, حضرت عمر نے اس کے بعد یہ بات کہی کہ فعل اللہ بقوم او قال لح اللہ قوما یرغبون عن ارقائهم ان یکلوا معهم, حضرت عمر نے کہا اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کے ساتھ ایسا اور ایسا کرے, یا اللہ تعالیٰ ایسے لوگوں کا برا کرے جو لوگ اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھ کر کھانے میں حرج محسوس کرتے ہیں, جو اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھ کر کھانے میں حرج محسوس کرتے ہیں ان کا اللہ تعالیٰ ایسا اور ایسا کرے, ان کا برا کرے. فقال صفوان, تو حضرت صفوان جو کھانا لے کر آئے تھے انہوں نے کہا اما واللہ ما نرغب عنہم ولكن نستأثر عليهم لا نجد والله من الطعام الطيب ما نأكل ونطعمهم, کہا کہ صفوان نے کہا کہ حضرت عمر آپ یہ بات بھی سمجھیے کہ جو لوگ اپنے غلاموں کے ساتھ بیٹھنا نہیں چاہتے وہ اس لیے نہیں کہ ان کو شاید اپنے شان کے خلاف سمجھتے, بلکہ واللہ ما نرغب عنہم, ہم ان سے بے رغبتی نہیں برت رہے ہیں, ہم ان سے بے نیاز ہونا نہیں چاہ رہے ہیں, ولكن نستأثر عليهم لا نجد, بلکہ ہم اس لیے ایسا کرتے ہیں کہ ہوتا یہ ہے کہ جو کھانا ہوتا ہے سب لوگوں کو شریک کر کے کھلانے کے قابل نہیں, اتنا نہیں ہوتا کہ سب کو کھلایا جا سکے, اس لیے ہم لوگ کیا کرتے ہیں سب لوگوں کو ہمیشہ شریک نہیں کر پاتے ہیں. واللہ من الطعام الطیب ما نأکل ونطعمہم, اور ایسا بھی نہیں کہ اگر اس میں شریک نہیں کر رہے تو ان کو جو کھلا رہے ہیں وہ کوئی کمتر قسم کا کھانا ہے, نہیں, وہی اچھا کھانا کھلاتے ہیں جو ہم کھاتے ہیں ان کو بھی کھلاتے ہیں, لیکن کبھی کبھار اگر اپنے غلاموں کو ہم شریک نہیں کرتے تو اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ کھانا کم ہوتا ہے, زیادہ کھانے والے ہو جائے تو سب کو ملتا نہیں, اس لیے کبھی کبھار ہم لوگ ایسا کرتے ہیں.
اس واقعے سے جو بات سمجھ میں آتی ہے وہ یہ کہ سب سے پہلے تو حضرت عمر نے خود بٹھا کر ساتھ میں کھلایا اور ایسا نہ کرنے والوں کی مذمت کی، لیکن حضرت صفوان نے مسئلے کو کھول کر اور واضح کیا کہ دیکھیں عمر، کھانا آیا ہے تو جتنا کھانا ہے لوگوں کے لیے اگر کافی ہے تو ٹھیک ہے، اگر لوگوں کو ہی کم پڑ رہا ہے، مزید آس پاس کے غریبوں کو مسکینوں کو بلا لیں گے تو جن کو کھلانا ہے ان کو ہی کم پڑ جائے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ ہاں اگر ایسا ہے کہ ہم ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ غریبوں کو کبھی نہیں بلاتے تو تب آپ کا ایپ کی بات صحیح ہے کہ ایسا کرنا غلط ہے، لیکن ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہمارا معاملہ یہ ہے کہ جب کھانا کم ہوتا ہے، کھانے والے زیادہ ہوتے ہیں تو ہم غلاموں کو بلاتے نہیں، نوکروں کو بلاتے نہیں، لیکن وہیں اس سے ہٹ کر جب عام موقع ہوتے ہیں اور وہ بھی اچھا کھانا ہوتا ہے، ایسا نہیں کہ اچھا پکا تو بلایا نہیں، ایسا ویسا ہے تو کھلا رہے نہیں، وہ بھی اچھا ہی ہوتا ہے، لیکن جب گنجائش ہوتی ہے تو خود بھی کھاتے ہیں دوسروں کو بھی کھلاتے ہیں۔ اور جب انہوں نے یہ کہا تو حضرت عمر نے خاموشی اختیار کر لی۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کھانے کی مقدار اتنی ہے کہ جو مجلس میں موجود لوگوں کے لیے کافی یا ناکافی ہے تو پھر آپ کسی اور کو نہ بلائیں، کوئی حرج کی بات نہیں، لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے دیا ہے تو یہ بہتر ہے کہ آپ دوسروں کو بھی بلا کر ساتھ میں بٹھا کر کھلائیں، اور اگر ساتھ میں نہیں بٹھا کر کھلا سکتے تو کم از کم دو چار لقمے دے دلا کر ان کو بھیجنے کا معاملہ کرے۔ تو یہ تین باب تھے، تین باب ہم لوگوں نے پڑھے، تینوں کے تینوں باب کا تعلق اس مسئلے سے تھا کہ اپنے نوکر یا اپنے خادم، اپنی خادمہ، اپنی نوکرانی کو کھلانا، کھانا کیسا ہے ساتھ میں بیٹھ کر، اگر ساتھ میں نہیں بیٹھ سکتے، نہیں بٹھا سکتے تو پھر اسلام نے ہمیں کیا آداب سکھائے، یہ ہم نے سنے۔ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو جو آداب ہم پڑھتے ہیں سنتے ہیں ان کو سمجھ کر ان کو اپنانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔